दोस्तों जब से इंडिया के 5 फाइटर जेट ठोके हैं, इंडिया घबराहट में अब अपने जेट्स का इस्तेमाल ही नहीं कर रहा। अब ड्रोन्स का इस्तेमाल कर रहा है और ड्रोन्स भी नाजायज़ रियासत के इस्तेमाल कर रहा है। लेकिन पाकिस्तान ने इंडिया के ये नाजायज़ ड्रोन भी इंटरसेप्ट किए हैं। तकरीबन 26 ऐसे ड्रोन इंटरसेप्ट किए गए हैं, जो कि एक बड़ी बात है। अब कुछ लोग सवाल पूछते हैं कि ये ड्रोन इतनी अंदर तक कैसे आ गए। तो ये बात आम बंदे के सर के ऊपर से गुजर जाएगी, लेकिन जो डिफेंस में दिलचस्पी रखता है वो बेहतर तरीके से समझ सकता है और समझ भी रहा है और दूसरों को समझा भी रहा है। पहली बात ये कि ये 1965-1971 वाला ज़माना नहीं है जब फ़ौजी आमने सामने होते थे और एक दूसरे पर गोलियां और गोले बरसाते थे। ये ज़माना है इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर और ड्रोन वारफेयर का। दुनिया ने अज़रबैजान और आर्मीनिया जंग और रूस और यूक्रेन जंग से सीखा है कि ड्रोन वारफेयर और इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर कितना ज़रूरी है। ड्रोन बनाना और चलाना रवायती लड़ाका हथियारों के मुकाबले में कहीं ज़्यादा सस्ता होता है। एक जदीद लड़ाका हथियार अरबों रुपए का होता है, जबकि एक खुदकुश ड्रोन या निगरानी वाला UAV लाखों या चंद करोड़ में तैयार हो जाता है। कम कीमत की वजह से ममालिक ड्रोन्स की बड़ी तादाद में तैयारी और इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके कई फ़ायदे होते हैं। ड्रोन्स बगैर पायलट के होते हैं, यानी ख़तरनाक मिशंस में पायलट्स की जान ख़तरे में नहीं पड़ती। ये ख़ास तौर पर उन जगहों पर कारआमद होते हैं जहां दुश्मन की एयर डिफेंस बहुत मजबूत हो। ड्रोन्स जदीद कैमरों और सेंसर से लैस होते हैं जो इंतहाई दुरुस्तगी के साथ हदफ को निशाना बनाते हैं, और इससे कोलेटरल डैमेज भी, यानी गैर मुतल्लिका अफराद या इमलाक को नुकसान कम होता है। ड्रोन्स कई घंटों या दिनों तक फ़िज़ा में रहकर किसी इलाके की मुसलसल निगरानी कर सकते हैं। ये दुश्मन की नकलो हरकत, कैंप्स, असला डिपो और दीगर सरगर्मियों को मुसलसल मॉनिटर करने के लिए बेहतरीन ज़रिया हैं। और ड्रोन्स की सबसे ख़ास बात ये होती है, ख़ासकर छोटे ड्रोन्स की, कि वो रेडार में नज़र नहीं आते, और जो चीज़ रेडार में नज़र नहीं आती इसे मार गिराना उतना ही मुश्किल हो जाता है। जबकि इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर की बात की जाए तो इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर आज की जदीद जंगों का एक खामोश मगर इंतहाई ख़तरनाक महाज है। ये ऐसी जंग है जिसमें गोलियां नहीं चलती, तोपें नहीं गरजती, लेकिन दुश्मन की आंखें, कान, ज़ुबान और दिमाग साकित हो जाते हैं। आइए सादा और जामे अंदाज में समझते हैं कि इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर की अहमियत क्या है और ये जंगों का रुख कैसे बदल रही है। ये जंग का वो तरीका है जिसमें रेडियो, रेडार, सेंसर्स, कम्युनिकेशन सिस्टम्स और दीगर इलेक्ट्रॉनिक आलात को निशाना बनाया जाता है या इनका दिफा किया जाता है। इनमें 3 बुनियादी अंसर शामिल होते हैं। एक इलेक्ट्रॉनिक अटैक, यानी कि दुश्मन के रेडार, कम्युनिकेशन या दीगर इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम्स को जाम करना या तबाह करना। दूसरा इलेक्ट्रॉनिक प्रोटेक्शन, अपने आलात को दुश्मन की इलेक्ट्रॉनिक मुदाखलत से बचाना। तीसरा इलेक्ट्रॉनिक सपोर्ट, दुश्मन के सिग्नल्स को सुनना, तज्जिया करना और इनसे मालूमात हासिल करना। अगर किसी दुश्मन का रेडार सिस्टम जाम हो जाए, इसके फ़ौजी एक दूसरे से बात ना कर सकें और मिसाइल निशाने पर ना जा सकें, तो वो लड़ाई लड़ने के काबिल नहीं रहता। इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर इससे यही अंजाम दे सकता है। जदीद लड़ाका हथियार जैसे कि F-35, J-20 या JF-17 ब्लॉक 3 दुश्मन के रेडार को धोखा देने या जाम करने की सलाहियत रखते हैं, ताकि वो दुश्मन के एयर डिफेंस सिस्टम्स को बआसानी चकमा दे सकें। इजरायली हमले, रूसी फ़ज़ाई मुहिम्मात और अज़रबैजान की जंगी ऑपरेशंस में ये बार बार देखा गया है। दोस्तों जंग जीतने के लिए सिर्फ बंदूक नहीं बल्कि मालूमात की बढ़तरी ज़रूरी है। इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर दुश्मन की कम्युनिकेशन और डाटा को हैक या सुनकर कीमती मालूमात हासिल कर सकता है, जिससे फ़ैसला साजी में सबकत हासिल होती है। और इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर और साइबर वारफेयर आपस में जुड़े होते हैं। रेडियो फ्रिक्वेंसीज, डाटा लिंक्स और नेटवर्क्स पर हमला करके दुश्मन के सिस्टम्स को हैक या तबाह किया जा सकता है। ड्रोन्स, मिसाइल और हवाई जहाज़ मुसलसल डिजिटल सिग्नल्स पर काम करते हैं। इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर इन्हें दुश्मन के जामिंग या हैकिंग से बचाने के लिए हिफाजती ढाल फराहम करता है। इसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल्स को सुनकर दुश्मन के तैयारों, बहरी जहाज़ों या फ़ौजी कारवां की मौजूदगी, रफ्तार और मकाम मालूम किया जा सकता है। इसी तरह पाकिस्तान भी इंडिया के ड्रोन्स इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर से या फिर एंटी एयरक्राफ्ट गन से तबाह कर रहा है। हमने एक वीडियो बनाई थी जब ईरान ने इजराइल पर ड्रोन गिराए थे। इजराइल ने भी ये गलती की थी कि 500 वाले ड्रोन पर मिलियंस वाले मिसाइल मारे थे, जिनका खुमियाजा उन्हें भुगतना पड़ा। इंडिया ने भी पाकिस्तान पर ईरान वाली हिकमत अमली अपनाई। एक तो ये सस्ते ड्रोन होंगे, जेट नहीं होंगे और तबाह भी हो गए तो खैर है, लेकिन पाकिस्तान इस पर अपने मिसाइल ज़ाया कर देगा। और आपको बता दूं, जंगें सिर्फ जज्बात से नहीं लड़ी जाती, हिकमत अमली भी कोई चीज़ होती है। और मैं हैरान हूँ कि पाकिस्तान इतना कैपेबल है कि इजरायली टेक्नोलॉजी को बगैर ज़्यादा नुकसान उठाए तबाह कर रहा है। 26 इजरायली ड्रोन तबाह करना कोई आम बात नहीं है। इजराइल के इस ड्रोन के बारे में भी तफसील आपको बताते हैं।
اسرائیل جن ڈرونز کا استعمال کر رہا ہے وہ ہیروپ ڈرون ہے، جسے اسرائیلی ایروسپیس انڈسٹریز نے تیار کیا ہے۔ یہ ایک انتہائی خطرناک اور جدید طرز کا خودکش ڈرون ہے۔ اس کا فلائٹ ٹائم 6 گھنٹے تک ہوتا ہے اور یہ 1000 کلومیٹر تک کا سفر طے کر سکتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بھارت میں بیٹھا آپریٹر اسے پاکستان کے کسی بھی حصے پر حملے کے لیے استعمال کر سکتا ہے۔ یہ ڈرون ہدف پر بم نہیں گراتا بلکہ خود ہدف سے ٹکرا کر دھماکے سے تباہی مچاتا ہے۔ یہ خاص طور پر دشمن کے ریڈار سسٹمز کو، کمیونیکیشن آلات کو اور میزائل لانچنگ سائٹس کو نشانہ بنانے کے لیے تیار کیا گیا ہے۔ تو یہی وجہ ہے کہ پاکستان نے ان کو الیکٹرونک وارفیئر یا اینٹی ایئر کرافٹ گن سے ٹارگٹ کیا ہے۔ اگر پاکستان ان کو اپنے میزائلوں سے ٹارگٹ کرتا تو میزائلز کی لوکیشن یا ایئر ڈیفنس کے جتنے بھی پاکستان کے پاس ایسٹس ہیں ان کی لوکیشن انڈیا کے پاس چلے جاتی۔ ہیروپ ڈرون کا سسٹم مکمل طور پر نقل و حمل کے قابل ہے، جس میں قابل حرکت لانچرز، مشن کنٹرول شیلٹر اور خودکش منیشنز یونٹس شامل ہوتے ہیں۔ اس کا ڈیزائن ایسا ہے کہ یہ افقی یا عمودی دونوں زاویوں سے لانچ کیا جا سکتا ہے اور سمندر، زمین یا فضائی پلیٹ فارم سے بھی داغا جا سکتا ہے۔ ڈیزائن کے لحاظ سے اس کی لمبائی 2 میٹر جبکہ بازوؤں کا پھیلاؤ 3 میٹر ہے۔ اس میں 23 کلوگرام دھماکہ خیز مواد موجود ہوتا ہے جو کسی بھی حساس تنصیب کو مکمل طور پر تباہ کرنے کے لیے کافی ہے۔ اس میں نصب FLIR اور CCD کیمرے اسے دن یا رات کے کسی بھی وقت مؤثر بنانے کے لیے کافی ہیں۔ یہ ڈرون نہ صرف خود ہدف تلاش کرتا ہے بلکہ آپریٹر کو ویڈیو فیڈ کے ذریعے مکمل کنٹرول بھی فراہم کرتا ہے تاکہ آخری لمحے میں حملے کو روکا بھی جا سکے۔ یہ ڈرون 2 مختلف گائیڈنس موڈز پر کام کرتا ہے۔ پہلا اینٹی ریڈار ہومنگ، جس میں یہ دشمن کے ریڈیو یا ریڈار سگنلز کو تلاش کرتا ہے اور فوری طور پر ان پر حملہ کرتا ہے۔ دوسرا الیکٹرو آپٹیکل گائیڈنس، جو اسے ساکن اہداف، بند ریڈار یا دیگر دفاعی تنصیبات پر حملے کی صلاحیت دیتا ہے۔ ان فیچرز کی وجہ سے ہیروپ کو فضائی دفاعی نظام کو دبانے کے لیے ایک مؤثر ہتھیار سمجھا جاتا ہے۔ اس ڈرون کو پہلی بار 2009 میں انڈیا میں ایرو انڈیا شو کے دوران پیش کیا گیا تھا۔ اس کے بعد بھارت نے سپتمبر 2009 میں اسرائیل سے $10 کروڑ مالیت کے 10 ہیروپ ڈرونز خریدے تھے۔ وقت کے ساتھ ساتھ بھارت نے ان کی تعداد میں اضافہ کیا اور اب عملی طور پر انہیں پاکستان کے خلاف استعمال کر رہا ہے۔ بھارت کے علاوہ آذربائیجان، نیدرلینڈ، مراکش اور خود اسرائیل بھی یہ ڈرون استعمال کر چکے ہیں۔ آذربائیجان نے اپریل 2020 میں آرمینیا کے خلاف، جبکہ اسرائیل نے مئی 2018 اور دسمبر 2024 میں شام کے خلاف اس ڈرون کا استعمال کیا تھا۔ تو ایسے ڈرون ڈھونڈتے ہی ریڈیو یا ریڈار سگنلز کو ہیں۔ تو جب پاکستان نے ان کا پہلا ڈرون میزائل سے مارا تھا تو پھر پاکستان کو احساس ہوا کہ اس ڈرون کو میزائل سے نہیں بلکہ الیکٹرونک وارفیئر اور اینٹی ایئر کرافٹ گن سے ہٹ کرنا چاہیے۔ 26 ڈرون مار گرانے کوئی عام بات نہیں ہے، لیکن کچھ گندے انڈوں کو آپ کبھی بھی نہیں سمجھا سکیں گے۔ اس وارفیئر میں ایک اور ڈرون بھی استعمال کیا جو کہ ہیرون مارک 2 ڈرون ہے۔ یہ اسرائیل کا جدید ترین ڈرون ہے۔ اس کی تیاری کا مقصد نہ صرف روایتی انٹیلیجنس ہے، سرویلنس ہے اور ریکانیسنس ہے، بلکہ یہ الیکٹرونک وارفیئر، کمیونیکیشن ریلے اور حتیٰ کہ مار کرنے کی صلاحیت والے مخصوص مشنز کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ہیرون مارک 2 میں استعمال کی گئی ٹیکنالوجی نہایت ہی حساس اور جدید ہے۔ اس کا ڈیزائن اس انداز میں بنایا گیا ہے کہ یہ دشمن کے ریڈار سے بچتے ہوئے زیادہ وقت فضا میں رہ کر مسلسل نگرانی کر سکتا ہے۔ اس کی خاص بات یہ ہے کہ اس کی ہائی ایلیویشن فلائٹ اور لانگ انڈیورنس ہے، یعنی یہ بہت بلندی پر پرواز کرتے ہوئے کئی گھنٹے مسلسل ہوا میں رہ سکتا ہے۔ یہ ڈرون مصنوعی ذہانت، تصویری تجزیے اور الیکٹرانک سگنلز کی شناخت جیسی جدید ٹیکنالوجی سے لیس ہے۔ اس کے ذریعے دشمن کی حرکات، دفاعی نظام، ریڈارز اور دیگر تنصیبات کی مکمل نگرانی ممکن ہے۔ دشمن کے مواصلاتی نیٹ ورک، ریڈارز اور بیس اسٹیشنز کی نگرانی کے علاوہ ہیرون مارک 2 کو ایسے مشنز میں بھی بھیجا جا سکتا ہے جہاں خطرہ زیادہ ہو یا انسانی مداخلت سے جان کا نقصان ہو سکتا ہو۔ اس کی سب سے بڑی خوبی اس کی رینج اور اڑنے کی صلاحیت ہے۔ یہ 35,000 فیٹ کی بلندی پر پرواز کر سکتا ہے، جو کہ عام فضائی دفاعی نظام کے لیے ایک چیلنج ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کی زیادہ سے زیادہ رفتار 260 کلومیٹر فی گھنٹہ اور یہ 45 گھنٹوں تک بغیر رکے مسلسل پرواز کر سکتا ہے۔ یہ صلاحیت اسے دور دراز کے علاقوں میں انٹیلیجنس اور جاسوسی کے طویل مشنز کے لیے مثالی بناتی ہیں۔ پر اتنی خصوصیت کے بعد بھی پاکستان نے اس ڈرون کو بھی کامیابی سے مار گرایا ہے۔ یہ بھی پاکستان کے لیے بہت بڑی اچیومنٹ ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ انڈیا نے اتنے ڈرون بھیجے، پاکستان کیا کر رہا ہے؟ پاکستان انڈیا کو جواب تو دے رہا ہے۔
لیکن بدلہ ابھی پاکستان نے لینا ہے، اور یقین رکھیں اس بات پر کہ وہ بدلہ ایسا بدلہ ہوگا کہ انڈیا کے لیے سب کچھ بدل جائے گا۔ انڈیا خود کہے گا اب دوستی کرتے ہیں، بہت ہو گیا، پلان سارا تیار ہے، بس صحیح وقت کا انتظار ہے۔ یاد ہے نا جب 2019 میں انڈیا آیا تھا، تب بھی پاکستان پورے پلان کے ساتھ انڈیا کے اندر گھسا، انڈیا کو پرووک کیا، جس کے نتیجے میں انڈین طیارے پاکستانی ٹیریٹری میں گھسے، جہاں انہیں مار گرایا گیا۔ تو تھوڑا صبر رکھیں، اپنی فوج پر بھروسہ رکھیں، اور جن کو صبر نہیں آ رہا وہ اپنے کیڑے کا علاج کروائیں۔ یہ کوئی گلی محلے کی لڑائی نہیں ہے، یہاں اسٹریٹجیز بنتی ہیں، پلان بنتے ہیں، ساری چیزیں دیکھی جاتی ہیں، وقت سب سے امپورٹنٹ ہوتا ہے، تو تھوڑا صبر رکھیں۔ اور یہ بات بھی یاد رکھیں کہ یہ 5th جنریشن وارفیئر ہے، جس میں پروپیگنڈا، جھوٹ، ڈس انفارمیشن سب کچھ استعمال کیا جاتا ہے۔ اور اس وقت پاکستان کے اندر موجود گندی نسل کے گندے ترین انڈے جو پاکستان آرمی کے خلاف بھونک رہے ہیں، وہ دراصل انڈیا کی مدد کر رہے ہیں۔ ان سے گزارش ہے کہ اگر یہ آرمی نہ ہو تو انڈیا تمہارے گھروں میں گھس جائے گا، تب تم کچھ بھی نہیں کر سکو گے۔ کچھ دیر کے لیے اپنے اختلاف بھلا دیں، اور اگر نہیں کر سکتے تو خاموش رہیں، اور آپ کا خاموش رہنا بھی جہاد ہی ہے۔ اگر تم فوج کو تنہا کر دو گے تو فوج ہار جائے گی۔ یہ فوج آسمان سے نہیں اتری، یہ فوج ہمارے بھائی ہی ہیں، چاہے افسر ہوں یا سولجر، ادھر ہی پیدا ہوئے ہیں۔ بس کچھ عرصہ خاموش رہو، بعد میں بھونک لینا۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، سبسکرائب فار مور۔